اور فٹبال کی دنیا سے خبر یہ ہے کہ فیفا ورلڈ کپ ٹرافی کی پاکستان میں رونمائی جاری ہے اور شاندار تقریب میں قومی فٹبال ٹیم کے کپتان کلیم اللہ اور دیگر آفیشلز نے شرکت کی ہے۔ سابق فرانسیسی ورلڈ کپ فٹبالر کرسٹیان کا کہنا ہے کہ پاکستانی لوگ فٹبال سے محبت کرنے والے ہیں۔ قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان یونس خان ٹرافی کے ہمراہ پاکستان آنے والے وفد میں شامل تھے۔ یونس خان کا کہنا تھا کہ ان کے نزدیک فٹبال دنیا کا مقبول ترین کھیل ہے۔ فیفا ورلڈ کپ 14 جون سے روس میں منعقد ہوگا، اور آپ کو یہ بھی بتائیں کہ خصوصی تیاری کے ذریعے یہ ٹرافی تھائی لینڈ سے پاکستان لائی گئی ہے، اور پاکستان آنے والے وقت میں نہ صرف یہ کہ معروف فٹبالر شامل تھے، اس کے علاوہ سیلیبریٹیز بھی شامل تھیں، اور ایسا پہلی بار ہو رہا ہے کہ یہ ٹرافی پاکستان میں رونمائی کے لیے لائی گئی ہے، اور پاکستان میں عوام اس ٹرافی کی دید کے لیے بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں۔